Assalamu alaikum friends, how are you? This video mein hum padhenge hamara lesson Our Environment written by Frank S. Scarpetti. Aur is video mein aap padhenge Our Environment ka essay ka part 2. Chaliye ab hum apna lesson start karte hain. A change in any part of the delicately functioning ecosystem carries widespread and often unexpected repercussions. کہ معاشرے میں جو ہم ایکو سسٹم یعنی کہ عمل اور رد عمل کے جو طریقے ہیں اس میں اگر ہم تبدیلی لے آئیں تو کیا ہوتا ہے بہت بڑا علاقے کو وہ ایک غیر متوقع عمل پر لے جاتی ہے وہ تبدیلی An illustration ایک مثال کے طور پر can be seen جیسے کہ مثال دیکھی جا سکتی ہے in the outcome of the campaign waged In South Africa, کہ South Africa میں ایک مہم جو ہے وہ جاری رکھی گئی, ایک مہم چلائی گئی, اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ کس کے بارے میں وہ مہم چلائی گئی؟ Against the hippopotami, کہ جو دریائی گھوڑوں کے خلاف, that used to graze on agricultural land along the river banks, جو کہ دریا کے جو کنارے تھے, اس پہ جو زرعی زمین ہوتی تھی, اس پہ چرا کرتے تھے, یعنی کہ وہاں سے گھاس کھایا کرتے تھے. The hippo pollution was successfully reduced. تو دریائی گھوڑوں کی جو آبادی ہے وہ کامیابی سے گھٹا دی گئی ان میں کمی کر دی گئی but new problems set in لیکن کیا ہوا کہ نئے مسائل شروع ہو گئے it turned out that the movement of the hippos through the rivers kept the canals open تو یہ بات ہوا کہ ظاہر ہوئی کہ دریائی گھوڑوں کی جو نقل و حرکت ہے ان کے چلنے کی وجہ سے جو canals ہیں جو نہریں ہیں یا دریا ہیں اس کے راستے کھلے رہتے تھے without them ان کے بغیر the river silted up and then overflowed their banks ان کے بغیر کیا ہوا دریاؤں میں کیچڑ اور مٹی جمع ہو گئی اور تب دریا اپنے کناروں سے باہر بہہ نکلے the floods damaged crops and homes سیلابوں نے فصلوں اور گھروں کو نقصان پہنچایا Moreover, اس کے علاوہ The resulting stagnant pools بدبودار جو تالاب تھے permitted a huge increase in the population of water snail انہوں نے بہت بڑی تعداد میں آبی گھونگوں کی جو ہے آبادی اس میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا which served as host schistosomiasis جنہوں نے کیا کیا کہ انسان کہ انسانوں کی زندگی کے ایک چکر میں میزبانوں کے طور پر خدمت انجام دی جو بعض اوقات کیا کرتے تھے کہ جسم میں جو خون کی بیماری ہو جاتی ہے وہ بیماری پیدا کرنے کا سبب بھی بنے So the net result of the attempt to stop the hippos grazing was a shortage of food and a disease epidemic تو لہٰذا دریائی گھوڑوں کو چڑھنے سے روکنے کا جو نتیجہ تھا جو اس کا ریزلٹ تھا وہ دو طرح سے آیا ایک تو شورٹیج آف فوڈ خوراک کی کمی کی وجہ سے اور دوسرا ایک وبائی بیماری کے ساتھ The damage to our environment and the harm it can bring to human and animal life from injurious alteration of the ecosystem are obvious An ecosystem that took billions of years of evolution to establish the damage to our environment کہ ہمارے ماحول کو جو نقصان ہے وہ it can bring to human and animal life وہ نقصان جو ہے انسانی اور حیوانی زندگی دونوں پر اثر انداز ہوا ہے جو کہ عمل اور رد عمل کے نظام کو جو نقصانات پہنچ سکتے ہیں وہ سب ظاہر ہو رہے ہیں اور جبکہ عمل اور رد عمل کا جو نظام ہے یا ایکو سسٹم ہے اس کو قائم ہونے کے لیے کیا ہوتا ہے اس کی ارتقاء کو قائم ہونے میں تقریباً خربوں سال لگتے ہیں ایریاز ڈیواسٹڈ بائی ون اور مور پرابلمز علاقے جو ہیں ان کو ایک سے زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا لاس اینجلس ود اٹس سموگ لاس اینجلس اپنی دھند میں ویسٹ ورجینیا ود اٹس ٹرپس
اسٹرپ مائننگ اور جو مغربی ورجینیا ہے وہ اپنی سطح زمین کی کھدائی کے ساتھ آر ٹرائنگ یہ کوشش کر رہے ہیں ٹو کریکٹ دا پرابلمس کہ وہ اس مسائل کو درست کر لیں گے. ادر ایریاز ناٹ یٹ پلیوٹیڈ آر ٹیکنگ میئرز ٹو انشور دیٹ دا کوالٹی آف دیئر واٹر ایئر اینڈ لینڈ از ناٹ ڈیگریڈیڈ کہ دوسرے علاقے جو ابھی گندے نہیں ہوئے وہ یہ اطمینان یا یقین دلا رہے ہیں کہ ان کے پانی ہوا اور زمین کی کوالٹی کم نہیں ہوتی ہے. Yet often it has taken either government or private spokesmen to point out the dangers. کہ تاہم اکثر گورنمنٹ اور جو پرائیویٹ یا جو نجی ترجمان ہیں انہوں نے اس خطرات کی پوائنٹ آؤٹ یعنی کہ اس کو نشاندہی کو اپنا فرض سمجھا ہے. Many communities were unaware of the threat until the late 1960s. بہت سے جو کمیونٹیز یا فرقے ہیں وہ 1960 کے تک بھی اس خطرے سے بالکل ہی بے خبر تھے. When in many cases the problems had reached an almost irreversible point. جبکہ بہت سی صورتوں میں مسئلہ جو ہے وہ بہت ہی تقریباً نہ ٹلنے والے نقطے پر پہنچ گیا تھا. The question before our society, سوال جو ہے وہ ہمارے معاشرے کے سامنے ہے. Based on our new and growing perception on the effect of human population of the environment is both elementary and monumental. کہ جو ہمارا معاشرہ جو ماحول کو انسانی آلودگی کے اثرات جس میں بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں اس کے جو تصورات ہیں اس پر مبنی ہیں اس کے سامنے یہ سوال دو طریقے سے آیا ہے. ایک تو ابتدائی طور پہ بھی اور یادگار کے طور پر بھی. وہ کون سے سوال ہیں؟ ول وی پے فار دا کلین اپ آف ریورس اوشنز دا لینڈسکیپ اینڈ دا ایئر کہ کیا ہم دریاؤں سمندروں اور جو اپنی زمین ہے خشکی کے جو مناظر ہیں اور ہوا اس کو صاف کرنے کے لیے ہم کیا ادائیگی کریں گے؟ ہاؤ ول وی پے ہم کس طرح سے ادائیگی کریں گے؟ کین وی سمپلی پے کیش کیا ہم صرف نقد رقم ادا کریں گے؟ اور مسٹ وی گیو اپ سم آف آور ناؤ ٹیکن فار گرانٹیڈ مشینز اینڈ لگزریز یا پھر ہمیں گیو اپ ترک کرنی پڑیں گی چھوڑنی پڑیں گی اپنی کچھ تسلیم شدہ جو مشینیں ہیں اور اپنی کچھ سہولتوں کو چھوڑنا پڑے گا ہمیں ماحول کو صاف رکھنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا کس طرح سے اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی ان سب چیزوں کی. The scope of the environmental problems has been well established. ماحولیاتی مسائل کی جو وسعت ہے یا دائرہ کار ہے وہ بخوبی قائم کی جا چکی ہے. The question is, what can the citizen do about helping to ease the burden? سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بوجھ کو کم کرنے کے لیے شہری جو ہیں وہ ہماری کس طرح سے مدد کر سکتے ہیں. Action groups should be formed to ensure passage of environmental legislation. کہ ایسے ایکشن گروپ یعنی کہ عملی جو گروپ ہیں ماحولیاتی قانون سازی کا راستہ بنانے کے لیے وہ گروپ تشکیل دیے جائیں. ایکولوجی کورسز شوڈ بی گیون ایٹ مینی لیولز آف دا ایجوکیشن سسٹم بہت سے تعلیمی نظام میں بہت سے درجوں پر جانداروں اور ان کے ماحول کے درمیان جو تعلقات ہے جو ایکولوجی کورسز ہیں اس تعلقات کے مطالعے کے کورسز کرائے جائیں. اینڈ جسٹ پلین واچنگ فار ونز آؤنس گاربیج اور ہمیں کیا چاہیے کہ بالکل سادہ سی بات ہے کہ اپنے کوڑا کرکٹ اور گندگی کا خیال رکھیں. اینڈ لٹرنگ از اے بگننگ اور یہ ایک سادہ سا آغاز ہو سکتا ہے. بٹ آل آف دیز اینڈ ادر میئرز ایزیوم اے نالج دیٹ دا ایکو سسٹم از اے ڈینجر لیکن یہ سب اور دوسری تدابیر جو ہیں فرض کرتی ہیں کہ معاشرے میں عمل اور رد عمل کا جو نظام ہے وہ خطرے میں ہے.
certainly not everyone knows it or agree to the extent that earth is cured or the air polluted. Yakinan, na sirf har koi ye janta hai ya is had tak ittefaq karta hai ki hamari zameen jo hai wo daagdar ya hawa jo hai wo aluda hai. Common public acceptance of the problem, aam awam ka masle ko qubool karna, combined with real concern aur isko haqeeqi tashweesh se milana is the only way the society as a whole can deal with the cost and efforts of the cleanup ahead. Ki yahi wo do ki awam apne maslon ko bhi qubool kare aur haqeeqi masle se ise milaye. To ye wo baatein hain ki majmui taur par maashra jo hai wo in masail se nibatne aur koshishon karne mein ke saaf karne ki jo koshishein hain ye karne mein yahi unka sirf pehla rasta hai. Just as the ecosystem is made of thousands of functions, all depend in some way on each other. Jis tarah se ecosystem yani ke nizam aur amal aur radd amal ka jo nizam hai ye kya hai, made of thousands of functions ke hazaron کارکردگیوں پر مشتمل ہے اس کی وجہ سے ایفیکٹ ہوتی ہیں ایک سے دوسری چیزیں تو اور یہ کیا ہے ان سم وے اور نیچ ادر اور یہ کسی نہ کسی طرح سے ایک دوسرے پر انحصار بھی کرتے ہیں سوسائٹی ٹو ہیز ٹو ڈیپینڈ آن آل اٹس ممبر ٹو ٹریٹ دا پرابلم وتھ سیریسنیس اور ہمارے معاشرے کو بھی چاہیے کہ وہ کیا کرے کہ وہ اپنے دوسرے جو ممبرز ہیں اس کے ارکان ہیں اس پر انحصار کرے ٹو ٹریٹ دا پرابلم اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے سنجیدگی کے ساتھ دا مائنورٹی کین ناٹ اچیو آ کلین ہیلتھ ورلڈ کہ ایک جو اقلیت ہے وہ ایک اکیلا مطلب اقلیت کبھی بھی صاف اور صحت مند دنیا حاصل نہیں کر سکتی اٹ ول ٹیک اے واسٹ میجورٹی آف دا پاپولیشن to make that world a reality. تو یہ جو ہے ہمیں اس کے لیے ایک وسیع پیمانے پر مطلب زیادہ لوگوں کی اکثریت کی ضرورت ہے وسیع اکثریت کی ضرورت ہے آبادی کی دنیا کو حقیقت بنانے کے لیے کہ یہ دنیا ایک حقیقت ہے یعنی کہ ہم اگر مل کر کام کریں تو ہی ہم اپنی دنیا سے پولیوشن ختم کر سکتے ہیں ادر وائز آلودگی ہماری دنیا سے ختم بالکل بھی نہیں ہوگی تو فرینڈس یا یہ تھا ہمارا لیسن آور انوائرمنٹ اور یہاں پر اب اس لیسن کا اینڈ ہوتا ہے یہاں پر ہمارا لیسن اب کمپلیٹ ہو گیا ہے